ایک بار پھر شمالی کوریا پر تحفظات کا اظہار کر دیا. امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کہتے ہیں کہ شمالی کوریا جوہری ہتھیار بنانا کب بند کرتا ہے اس کا بھی کچھ پتہ نہیں. اس حوالے سے نہ کوئی تاریخ بتائی گئی اور نہ ہی دے سکتے ہیں. امید ہے حالات بہتر رہیں گے. امریکہ اور شمالی کوریا کے سربراہوں کے ملاقات کے بعد بھی دونوں ممالک کے درمیان برف جمی ہوئی نظر آتی ہے. امریکہ نے پھر سے شمالی کوریا پر تحفظات کا اظہار کر دیا. امریکی میڈیا کے مطابق وزیر خارجہ مائک پومپیو نے صحافیوں سے گفتگو میں کہا کہ شمالی کوریا جوہری ہتھیار بنانا کب بند کرتا ہے اس کا ابھی کچھ پتہ نہیں. اس حوالے سے نہ کوئی تاریخ بتائی گئی اور نہ ہی دے سکتے ہیں. پومپیو نے کہا کہ امریکہ کو یقین ہے کہ تمام حالات بہتری کی جانب جائیں گے اور کوئی ایسی رکاوٹ نہیں آئے گی جس کا امریکہ کو خدشہ ہے.